أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الله بن يوسف، مالك، هشام، عروة، أم المؤمنين حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب جنابت کا غسل فرماتے تو شروع میں دونوں ہاتھ دھوتے، پھر وضو کرتے جس طرح کے نماز کے لیے وضو فرماتے تھے، پھر اپنی انگلیوں کو پانی میں ڈالتے اور اس سے بالوں کی جڑ میں خلال کرتے، پھر اپنے سر پر دونوں ہاتھوں سے تین چلو ڈالتے، پھر اپنے سارے جسم مبارک پر پانی بہاتے۔ محمد بن یوسف، سفیان، اعمش، سالم بن ابی جعد، قریب، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، ام المؤمنین حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے وضو کی طرح وضو کیا مگر اپنے دونوں پاؤں نہیں دھوئے، اور اپنی شرمگاہ کو اور اس نجاست کو جو لگ گئی تھی دھویا، پھر اس پر پانی بہایا، پھر دونوں پاؤں کو ہٹا کر ان کو دھویا۔ یہ آپ کا غسل جنابت تھا۔ آدم بن ابی ایاس، ابن ابی زعب، زہری، عروہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا میں اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دونوں ایک ہی برتن قداح سے، جس کو فرق کہا جاتا تھا، غسل کرتے تھے۔ عبداللہ بن محمد، عبد الصمد، شعبہ، ابو بکر بن حفص نے کہا کہ میں نے ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کہتے ہوئے سنا کہ میں اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بھائی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے، اور ان سے ان کے بھائی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غسل کے متعلق پوچھا تو انہوں نے تقریباً ایک سا پانی منگوایا، پھر انہوں نے غسل کیا اور اپنے سر پر پانی بہایا، اس حال میں کہ ہمارے اور ان کے درمیان پردہ حائل تھا۔ ابو عبداللہ بخاری نے کہا کہ یزید بن ہارون اور بحض اور جدی نے شعبہ سے نہومن سا کی جگہ قدر سا بیان کیا ہے۔ عبداللہ بن محمد، یحییٰ بن آدم، زہیر، ابی اسحاق، ابو جعفر فرماتے ہیں کہ میں اور میرے والد جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس تھے، اور ان کے پاس کچھ لوگ اور بھی تھے، انہوں نے ان سے غسل کی بابت پوچھا کہ کس قدر پانی سے کیا جائے، انہوں نے ان سے کہا کہ ایک سا پانی تجھے کافی ہے۔ ایک شخص بولا کہ مجھے کافی نہیں ہے، تو جابر نے کہا کہ سا پانی اس شخص کو کافی ہو جاتا تھا جس کے بال تجھ سے زیادہ تھے اور جو ہر بات میں تجھ سے اچھے تھے، مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ پھر جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے صرف ایک کپڑا پہن کر ہماری امامت کی۔ ابو نعیم، ابن عیینہ، عمرو، جابر بن زید، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا دونوں ایک ہی برتن سے غسل کر لیا کرتے تھے۔ امام بخاری نے کہا
کہ ابن عیینہ اپنی اخیر عمر میں عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ عن میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتے تھے، لیکن صحیح وہ ہے جو ابو نعیم نے روایت کیا۔ ابو نعیم، زہیر، ابو اسحاق، سلیمان بن سرد، جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں تو اپنے سر پر تین مرتبہ پانی بہاتا ہوں، اور یہ کہہ کر اپنے دونوں ہاتھوں سے اشارہ کیا۔ محمد بن بشار، غندر، شعبہ، مخول بن راشد، محمد بن علی، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے سر پر تین بار پانی بہاتے تھے۔ ابو نعیم، معمر بن یحییٰ بن سام، ابو جعفر رضی اللہ تعالی عنہ یعنی امام باقر کہتے ہیں کہ مجھ سے جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میرے پاس تمہارے چچا کے بیٹے حسن بن محمد بن حنفیہ آئے اور مجھ سے کہا کہ جنابت سے غسل کس طرح کیا جاتا۔ میں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تین چلو لیتے تھے اور اس کو اپنے سر پر ڈالتے تھے، پھر اپنے باقی بدن پر بہاتے تھے، تو مجھ سے حسن نے کہا کہ میں بہت بالوں والا ہوں، مجھے اس قدر قلیل پانی کافی نہ ہوگا۔ میں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بال تم سے زیادہ تھے۔ موسیٰ بن اسماعیل، عبد الواحد، اعمش، سالم بن ابی جعد، قریب ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے آزاد کردہ غلام، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غسل کے لیے پانی رکھ دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ دو مرتبہ یا تین مرتبہ دھویا، پھر اپنے بائیں ہاتھ پر پانی گرا کر اپنے خاص مقامات کو دھویا، پھر اپنا ہاتھ زمین میں رگڑ کر دھویا، اس کے بعد کلی کی اور ناک میں پانی لیا اور منہ اور دونوں ہاتھ دھوئے، پھر اپنے بدن پر پانی بہایا، پھر اپنے اس مقام سے ہٹ گئے اور دونوں پیروں کو دھو ڈالا۔ محمد بن مسنہ، ابو عاصم، حنزلہ، قاسم، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب غسل جنابت کرتے تھے تو حلاب، ایک قسم کی خوشبو وغیرہ منگاتے تھے اور اسے اپنے ہاتھوں میں لے کر پہلے سر کے داہنے حصہ سے ابتدا کرتے، پھر بائیں جانب میں لگاتے تھے، پھر دونوں ہاتھ اپنے بیچ سر کے رگڑتے تھے، مراد غسل کے بعد تیل وغیرہ کی طرح کوئی چیز استعمال کرنا ہے۔ عمرو بن حفص بن غیاس، حفص بن غیاس، اعمش، سالم، قریب، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ ہم سے حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بیان کیا
کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے غسل کا پانی رکھ دیا تو آپ نے داہنے ہاتھ سے بائیں ہاتھ پر پانی بہایا اور دونوں ہاتھوں کو دھویا، پھر اپنی شرمگاہ کو دھویا، اس کے بعد اپنے ہاتھ زمین پر رکھ کر دونوں کو مٹی سے مل کر دھویا اور کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا، پھر اپنے منہ کو دھو کر سر پر پانی بہایا، پھر اس جگہ سے ہٹ گئے اور اپنے پیر دھوئے، اس کے بعد بدن پونچھنے کا ایک کپڑا آپ کو دیا گیا مگر آپ نے اسے نہیں پونچھا۔ عبداللہ بن زبیر حمیدی، سفیان، اعمش، سالم بن ابی جعد، قریب، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غسل جنابت فرمایا تو سب سے پہلے اپنی شرمگاہ کو اپنے ہاتھ سے دھویا، پھر اسے دیوار میں رگڑ کر دھو ڈالا، اس کے بعد وضو کیا جس طرح نماز کے لیے آپ وضو فرماتے تھے، پھر جب آپ اپنے غسل سے فارغ ہوئے تو اپنے دونوں پیر دھوئے۔ عبداللہ بن مسلمہ، افلح بن حمید، قاسم، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں میں اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک برتن سے غسل کرتے تھے اور ہمارے ہاتھ بار بار اس میں پڑتے تھے۔ مسدد، حماد، ہشام بن عروہ، عروہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب جنابت کا غسل فرماتے تھے تو اپنا ہاتھ پہلے دھو لیتے تھے۔ ابو الولید، شعبہ، ابو بکر بن حفص، عروہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک برتن سے غسل جنابت کرتے تھے اور عبد الرحمن بن قاسم نے اپنے والد سے، انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اسی طرح روایت کیا ہے۔ ابو الولید، شعبہ، عبداللہ بن عبداللہ بن جبیر، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی ازواج میں سے کوئی زوجہ دونوں مل کر ایک برتن سے غسل کرتے تھے۔ مسلم اور وہب بن جریر نے بواسطہ شعبہ من الجنابہ کا لفظ زیادہ بیان کیا ہے۔ موسیٰ بن اسماعیل، ابو عوانہ، سالم بن ابی جعد، قریب، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے آزاد کردہ غلام، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا بنت حارث کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غسل کے لیے پانی رکھا اور آپ کے لیے پردہ ڈال دیا، آپ نے ہاتھ پر پانی بہایا اور اسے ایک بار دھویا۔ سلیمان راوی حدیث کہتے ہیں مجھے یاد نہیں تیسری بار کا بھی ذکر کیا یا نہیں، پھر آپ نے داہنے ہاتھ سے اپنے بائیں ہاتھ پر پانی ڈالا اور اپنی شرمگاہ کو دھویا، اس کے بعد اپنا ہاتھ زمین پر یا دیوار پر ملا،
پھر کلی کی اور ناک میں پانی لیا اور منہ اور دونوں ہاتھوں اور اپنا سر دھویا، پھر اپنے بدن پر پانی بہایا، پھر اس مقام سے ہٹ گئے اور اپنے دونوں پیر دھوئے۔ میں نے آپ کو ایک کپڑا بدن پہنچنے کے لیے دیا تو آپ نے ہاتھ سے بدن کا پانی نچوڑ دیا اور اس کو نہ لیا۔ محمد بن محبوب، عبد الواحد، اعمش، سالم بن ابی جعد، قریب ابن عباس کے آزاد کردہ غلام۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پانی رکھ دیا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے غسل فرماویں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھوں پر پانی ڈالا اور ان کو دو دو مرتبہ یا تین تین مرتبہ دھویا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا، اس کے بعد اپنے منہ اور دونوں ہاتھوں کو دھویا، پھر اپنے سر کو تین بار دھویا، اس کے بعد اپنے باقی بدن پر پانی بہایا اور اپنی جگہ سے ہٹ کر اپنے دونوں پیروں کو دھویا۔ محمد بن بشار، ابن ابی عدی، یحییٰ بن سعید، شعبہ، ابراہیم بن محمد بن منتشر اپنے والد منتشر سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ میں نے یہ بات عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے بیان کی تو انہوں نے کہا کہ اللہ ابو عبد الرحمن پر رحم کرے، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو لگا دیا کرتی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کے پاس جاتے تھے، پھر صبح کو احرام باندھ لیتے تھے، خوشبو کی مہک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے نکلتی رہتی تھی۔ محمد بن بشار، معاذ بن ہشام، ہشام، قتادہ، انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے تمام بیویوں کے پاس ایک ساعت کے اندر رات اور دن میں دورہ کر لیتے تھے اور وہ 11 تھیں۔ قتادہ کہتے ہیں میں نے انس سے کہا کہ آپ ان سب کی طاقت رکھتے تھے، وہ بولے کہ ہاں، بلکہ ہم کہا کرتے تھے کہ آپ کو 30 مردوں کی طاقت دی گئی ہے۔ سعید نے قتادہ سے نقل کیا ہے کہ انس نے ان سے 9 بیویاں بیان کیں۔ ابو الولید، زائدہ، ابو حسین، ابو عبد الرحمن، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میری مرضی زیادہ خارج ہوتی تھی، میں نے ایک شخص مقداد رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کا حکم پوچھے، اور میں خود پوچھتے ہوئے اس لیے شرماتا تھا کہ آپ کی صاحبزادی میرے نکاح میں تھیں۔ اس شخص نے پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ وضو کر لو اور اپنے عضو خاص کو دھو ڈالو۔ ابو نعمان، ابو عوانہ، ابراہیم بن محمد بن منتشر اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ میں نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا اور ان سے ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ قول بھی بیان کیا کہ میں اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ صبح کو احرام باندھوں، اس حال میں
کہ میرا بدن خوشبو سے مہک رہا ہو، تو عائشہ بولی کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خوشبو لگائی۔ اس کے بعد آپ نے اپنی بیویوں کے پاس دورہ فرمایا، پھر صبح کو احرام باندھ لیا۔ آدم بن ابی ایاس، شعبہ، حکم، ابراہیم، اسود، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ وہ کہتی ہیں کہ گویا میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مانگ میں خوشبو کی چمک اب تک دیکھ رہی ہوں، اس حال میں کہ آپ محرم تھے۔ عبدان، عبداللہ، ہشام بن عروہ، عروہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل جنابت کرتے تو اپنے دونوں ہاتھ دھوتے اور وضو فرماتے جس طرح آپ کا وضو نماز کے لیے ہوتا تھا، پھر غسل کرنے میں اپنے بالوں کا خلال کرتے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھ لیتے کہ کھال کو ترک کر دیا تو اس پر تین بار پانی بہاتے، پھر اپنے بدن کو دھوتے۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک برتن سے نہاتے تھے، دونوں اس سے چلو بھر بھر کر لیتے تھے۔ یوسف بن عیسیٰ، فضل بن موسیٰ، اعمش، سالم، قریب، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے آزاد کردہ غلام۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غسل جنابت کے لیے پانی رکھا گیا، آپ نے اپنے داہنے ہاتھ سے باہنے ہاتھ پر دو مرتبہ یا تین مرتبہ پانی ڈالا اور اپنی شرمگاہ کو دھویا، پھر اپنا ہاتھ زمین میں یا دیوار میں دو مرتبہ مارا، پھر کلی کی اور ناک میں پانی ڈالا اور اپنے دونوں ہاتھ اور کوہنیاں دھوئیں، پھر اپنے باقی بدن کو دھویا، پھر وہاں سے ہٹ گئے اور اپنے دونوں پیر دھوئے۔ میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں پھر میں آپ کے پاس ایک کپڑا لے گئی، آپ نے اسے نہیں لیا اور اپنے ہاتھ سے پانی نچوڑتے رہے۔ عبداللہ بن محمد، عثمان بن عمر، یونس، زہری، ابو سلمہ، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ نماز قائم کی گئی اور صفیں بھی سیدھی کر دی گئیں، اتنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف تشریف لائے تو جب آپ اپنی نماز پڑھنے کی جگہ کھڑے ہو گئے، انہیں اس وقت یاد آیا کہ وہ تو جنبی ہیں، ہم سے فرمایا کہ تم اپنے جگہ پر رہو، اور آپ تشریف لے گئے۔ پھر جب آپ واپس آئے تو آپ کے سر سے پانی ٹپک رہا تھا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تکبیر تحریمہ کہی اور ہم سب نے آپ کے ہمراہ نماز پڑھی۔ عبدالعالی نے بواسطہ معمر، زہری، اس کے مطابق حدیث روایت کی ہے اور اسی کو اوزائی نے زہری سے روایت کیا ہے۔ عبدان، ابو حمزہ، اعمش، سالم بن ابی جعد، قریب، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما
حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے غسل کا پانی رکھ دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پردہ ڈال دیا، آپ نے اپنے ہاتھوں پر پانی ڈالا اور ان کو دھویا، پھر اپنے داہنے ہاتھ سے بائیں ہاتھ پر پانی ڈالا اور استنجا کیا، پھر اپنا ہاتھ زمین پر مار کر اس کو ملا، پھر اسے دھویا، اس کے بعد کلی کی اور ناک میں پانی لیا اور منہ اور ہاتھوں کو دھویا، پھر اپنے سر پر پانی ڈالا اور باقی بدن پر پانی بہایا، اس کے بعد وہاں سے ہٹ گئے اور اپنے دونوں پیر دھوئے، پھر میں نے ایک کپڑا بدن پہنچنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بڑھایا، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے نہیں لیا اور اپنے دونوں ہاتھوں سے بدن کو جھاڑتے ہوئے چلے آئے۔ خلاد بن یحییٰ، ابراہیم بن نافع، حسن بن مسلم، صفیہ بنت شیبہ، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ جب ہم میں سے کسی کو جنابت ہو جاتی تھی تو وہ اس طرح غسل کرتی تھی کہ اپنے دونوں ہاتھوں سے تین مرتبہ اپنے سر پر پانی لے کر ڈالتی تھی، پھر اپنے ہاتھ سے سر کے داہنے حصے کو پکڑ کر ملتی تھی اور دوسرے ہاتھ سے سر کے بائیں حصے کو ملتی تھی۔ اسحاق بن نصر، عبد الرزاق، معمر، حمام بن منبہ، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بنی اسرائیل برہنہ غسل کیا کرتے تھے، ایک دوسرے کی طرف دیکھا جاتا تھا اور موسیٰ علیہ السلام تنہا غسل کیا کرتے تھے، تو بنی اسرائیل نے کہا کہ واللہ موسیٰ کو ہم لوگوں کے ساتھ غسل کرنے سے صرف یہ چیز مانے ہے کہ وہ فتق میں مبتلا ہیں۔ اتفاق سے ایک دن موسیٰ علیہ السلام غسل کرنے لگے اور اپنا لباس پتھر پر رکھ دیا، وہ پتھر ان کا لباس لے کر بھاگ گیا اور حضرت موسیٰ بھی اس کے تعاقب میں یہ کہتے ہوئے دوڑے کہ صوبی یا حجر، صوبی یا حجر، اے پتھر میرے کپڑے دے دے، اے پتھر میرے کپڑے دے دے، یہاں تک کہ بنی اسرائیل نے موسیٰ کو دیکھ لیا اور کہا کہ واللہ موسیٰ علیہ السلام کو کچھ بیماری نہیں، تب پتھر ٹھہر گیا، موسیٰ نے اپنا لباس لے لیا اور پتھر کو مارنے لگے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مار سے اس پتھر پر چھ یا سات نشان اب تک باقی ہیں، اور اسی سند سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک دن حضرت ایوب برہنہ نہا رہے تھے، ان پر سونے کی ٹڈیاں برسنے لگیں تو ایوب ان کو اپنے کپڑے میں سمیٹنے لگے، انہیں ان کے پروردگار نے آواز دی کہ اے ایوب، کیا میں نے تمہیں اس سونے کی ٹڈی سے جو تم دیکھ رہے ہو بے نیاز نہیں کر دیا؟ انہوں نے کہا، ہاں تیری بزرگی کی قسم، تو نے مجھے بے نیاز کر دیا ہے۔
لیکن مجھے تیری برکت سے بے نیازی نہیں ہو سکتی، اور اس کو ابراہیم نے بواسطہ موسیٰ بن عقبہ، صفوان، عطا بن یسار، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کیا کہ بین ایوب یغتاسل عریانا، عبداللہ بن مسلمہ، مالک، ابو نظر، عمرو بن عبید اللہ کے آزاد کردہ غلام، ابو مرہ، ام ہانی کے آزاد کردہ غلام، ام ہانی بنت ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ فتح مکہ کے سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئی تو میں نے آپ کو غسل کرتے ہوئے پایا، اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ پر پردہ کیے ہوئے تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون ہے؟ میں نے عرض کیا کہ میں ام ہانی ہوں۔ عبدان، عبداللہ، سفیان، اعمش، سالم بن ابی جعد، قریب، ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر غسل جنابت کے لیے پردہ کیا، پس آپ نے اپنے دونوں ہاتھ دھوئے، پھر اپنے داہنے ہاتھ سے اپنے بائیں ہاتھ پر پانی بہایا، اور اپنی شرمگاہ کو اور جہاں نجاست لگ گئی تھی اس کو دھویا، پھر اپنا ہاتھ دیوار پر یا زمین پر ملا، پھر وضو فرمایا۔ جس طرح آپ کا وضو نماز کے لیے ہوتا تھا پیروں کے علاوہ، پھر آپ نے اپنے بدن پر پانی بہایا، اس کے بعد وہاں سے ہٹ گئے اور اپنے دونوں پیر دھوئے۔ ابن فضیل اور ابو عوانہ نے سطر کے متعلق اس کے متاع حدیث روایت کی ہے۔ عبداللہ بن یوسف، مالک، ہشام بن عروہ، عروہ، زینب بنت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، ام المؤمنین ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ ابو طلحہ کی بیوی ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالی حق بات کے کہنے سے نہیں شرماتا، جب عورت کو احتلام ہو تو اس پر بھی غسل فرض ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، اگر منی کی تری کپڑوں پر دیکھے تو غسل فرض ہے۔ علی بن عبداللہ، یحییٰ، حمید، بکر، ابو رافع، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ مدینہ کی کسی گلی میں انہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مل گئے، اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جنبی تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے علیحدہ ہو گیا اور جا کر غسل کیا، پھر آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابو ہریرہ، تم کہاں چلے گئے تھے؟ ابو ہریرہ نے کہا کہ میں جنبی تھا، اور ناپاکی کی حالت میں میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھنا مناسب نہ سمجھا،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ، مومن کسی حال میں نجس نہیں ہوتا۔ عبد الاعلی بن حماد، یزید بن زریع، سعید، قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک رات میں اپنی تمام ازواج مطہرات کے پاس دورہ کر لیتے تھے، اور اس وقت آپ کی 9 بیویاں تھیں، عیاش، عبدالعلیٰ، حمید، بکر، ابو رافع، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مل گئے، اس وقت میں جنبی تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ چلا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جگہ بیٹھ گئے تو میں آہستہ سے نکل گیا اور اپنے مقام پر جا کر غسل کیا، پھر آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابو ہریرہ، تم کہاں چلے گئے تھے؟ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ دیا کہ میں ناپاک تھا، نہانے گیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ، مومن نجس نہیں ہوتا۔ ابو نعیم، ہشام، شیبان، یحییٰ، ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنابت کی حالت میں سو جاتے تھے، وہ بولی کہ ہاں، صرف وضو کر لیتے تھے۔ قتیبہ بن سعید، لیس، نافع، ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا ہم میں سے کوئی بحالت جنابت سو سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں، جب تم میں سے کوئی جنبی ہو تو وضو کر لے اور سو جائے۔ یحییٰ بن بکیر، لیس، عبید اللہ بن ابو جعفر، محمد بن عبد الرحمن، عروہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحالت جنابت سونے کا ارادہ کرتے تو اپنی شرمگاہ کو دو ڈالتے اور نماز کی طرح وضو کر لیتے تھے۔ موسیٰ بن اسماعیل، جویریہ، نافع، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فتویٰ طلب کیا کہ کیا ہم میں سے کوئی بحالت جنابت سو سکتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، وضو کر کے سو سکتا ہے۔ عبداللہ بن یوسف، مالک، عبداللہ بن دینار، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا کہ مجھے رات کو جنابت ہو جاتی ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وضو کر لو اور اپنے عضو خاص کو دھو ڈالو، اس کے بعد سو جاؤ۔ معاذ بن فضالہ، ہشام، حا، ابو نعیم، ہشام، قتادہ، حسن، ابو رافع، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، جب مرد چاروں شعبوں، چار رانوں یعنی دو اپنی اور دو اپنی اہلیہ کی کے درمیان بیٹھ جائے، پھر اس کے ساتھ کوشش کی جماع کا عمل شروع کر دے، تو یقیناً غسل واجب ہو جاتا ہے۔ عمرو نے شعبہ سے اس کے مطابق حدیث روایت کی ہے، اور موسیٰ نے بیان کیا کہ مجھ سے ابان نے بواسطہ قتادہ اور حسن اس کے مثل روایت کیا۔ ابو عبداللہ امام بخاری نے کہا کہ یہ زیادہ بہتر ہے اور اسی میں احتیاط ہے، اور باقی دوسری روایت ہم نے اختلاف کی وجہ سے نقل کی ہے، اور غسل کر لینا محتاط عمل ہے۔ ابو معمر، عبد الوارث، حسین معلم، یحییٰ، ابو سلمہ، عطا بن یسار روایت کرتے ہیں کہ زید بن خالد جوہنی نے عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ بتاؤ، جب مرد عورت سے جماع کرے اور انزال نہ ہو تو اس کا کیا حکم ہے؟ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، جس طرح نماز کے لیے وضو کرتا ہے اسی طرح وضو کر لے اور اپنے عضو خاص کو دھو ڈالے۔ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، پھر میں نے اس کے متعلق علی بن ابی طالب، زبیر بن عوام، طلحہ بن عبید اللہ اور ابی بن کعب رضی اللہ عنہم سے پوچھا تو انہوں نے بھی اسی بات کا حکم دیا، اور مجھ سے ابو سلمہ نے بیان کیا کہ ان کو عروہ بن زبیر نے، ان کو ابو ایوب نے بیان کیا کہ انہوں نے اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے۔ مسدد، یحییٰ، ہشام بن عروہ، ابو ایوب، ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، جب مرد اپنی بیوی سے جماع کرے اور انزال نہ ہو تو کیا کرے؟ آپ نے فرمایا، ان مقامات کو دھو لے جو آپس میں مس ہوئے ہوں، پھر وضو کر لے اور نماز پڑھ لے۔ ابو عبداللہ کہتے ہیں، غسل میں زیادہ احتیاط ہے، اور ہم نے اس آخری حدیث صرف لوگوں کے اختلاف کی وجہ سے بیان کی ہے، ہمارے نزدیک پانی زیادہ پاک کرنے والا ہے، یعنی غسل بہرحال کر لینا چاہیے، انزال ہو یا نہ ہو۔